السلام علیکم. مدینہ منورہ میں پانی پڑ کے رکا تھا. ایک لڑکا مٹی جو گیلی ہو چکی تھی اس سے گھروندے بنانے کا کھیل کھیل رہا تھا. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ قریب سے گزرے تو سوچے بچہ ہی ہے, اس کو کیا سلام کرنا. آگے بڑھے, اچانک خیال آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو بچوں کو تک سلام کیا کرتے تھے. یہ خیال آتے ہی حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ پلٹے, بچے کے قریب آئے, سلام کیا تو بچے نے مٹی کا گھروندہ بناتے بناتے ہوئے جواب میں کہا, وعلیکم سلام یا عبداللہ بن مبارک. عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ حیرانی سے پوچھے, بیٹا اس سے پہلے تو ہم کبھی ملے نہیں, یہ آپ کو ہمارا نام کیسے معلوم ہو گیا؟ تو بچہ بولا, چھوڑیے مولوی صاحب, ان باتوں میں کیا رکھا ہے. عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ نے سوچا کہ یہ بچہ تو بہت پہنچا ہوا دکھ رہا ہے, اس سے کوئی بات پوچھ لینا چاہیے. پوچھے, بیٹا تکبر کس کو بولتے ہیں؟ ان کے ساری کیا ہوتی ہے؟ اس لڑکے نے مٹی کا گھروندہ بناتے بناتے ہی کہا, آپ کا سلام کرے بغیر جانا تکبر تھا, واپس آنا انکساری ہے. عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ آگے بڑھے, ایک آدمی سے پوچھے, لڑکے کی طرف اشارہ کر, یہ بچہ کون ہے, کس کا بچہ ہے؟ تو اس آدمی نے کہا, ابن مبارک آپ اس بچے کو نہیں جانتے, یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند دلبر علی زین العابدین ہے رضی اللہ تعالیٰ. 0402 3535 1 2 3. سلام.